बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये 31 अक्टूबर 1984 सुबह 9 बजे का वक्त है। इंडियन वज़ीर आज़म इंदिरा गांधी वन सफदरयार जंग रोड पर वाक़या अपने रिहाइशगाह के गेट से बाहर निकलती है तो इनका रुख अपने सरकारी दफ्तर की जानिब था। अपने सेक्रेटरी आर के दावन से बातें करते हुए इनकी नज़र चाय की प्याली उठाए हुए एक मुलाजिम पर पड़ती है जो मेहमानों के लिए चाय ले जा रहा था। उन्हें टी सेट मेहमान के लिए नामुनासिब लगा। वो रुककर इसे वापस जाने और अच्छा सा टी सेट लाने का हुक्म देकर आगे बढ़ जाती है। वो जैसे ही फाटक तक पहुंचती है तो दो सिख मुहाफिज तेज़ी से इनकी तरफ लिपकते हैं। इनमें से आगे वाले बीन सिंह नामी गार्ड ने अपनी पिस्तौल निकालकर इसका रुख इंदिरा की तरफ करके गोली चला दी। वो जैसे ही नीचे गिरी तो दूसरे सिक्योरिटी गार्ड सतवंत सिंह ने इन पर स्टैंड गन की गोलियों की बौछार कर दी। चंद ही लम्हों में इंदिरा गांधी का खून आलूद जिस्म गेट के साथ ज़मीन पर बने हुए रास्ते पर पड़ा था। बीन सिंह पंजाबी में चिल्लाया, हमें जो करना था वो हमने कर दिया, अब तुम्हें जो करना है वो तुम कर सकते हो। साथ ही दोनों हमला आवरों ने हथियार पहनकर अपने आप को पुलिस के हवाले कर दिया। दावन ने घायल इंदिरा गांधी को एक कार में डालकर अस्पताल पहुंचाया। ऑपरेशन थिएटर में पहुंचने से कबल ही दम तोड़ चुकी थी। शाम 4 बजे के सरकारी ऐलान में इनकी मौत की तस्दीक से कबल सारी दुनिया में मीडिया के ज़रिए इनकी मौत की खबर पहुंच चुकी थी। वो गुज़िश्ता रात ओडिशा के दौरे से वापस आई थी। इस रोज़ उन्होंने नामवर अदाकार पीटर स्टेनोफ के साथ अवामी दरबार में लोगों से मुलाकात की फिल्मबंदी करवानी थी। अपने गार्ड्स के हाथों इंदिरा गांधी की मौत दरअसल इनके मजहबी मुकाम गोल्डन टेम्पल पर किए जाने वाले फौजी ऑपरेशन ब्लू स्टार का इंतकाम था। नामवर हिंदुस्तानी सहाफ़ी कुलदीप नायर के मुताबिक सिक्योरिटी इदारों ने इनके सिख मुहाफिजों को तब्दील करना चाहा, मगर इंदिरा गांधी उन्हें बरकरार रखना चाहती थी। इनका ख्याल था कि इस तरह मुहाफिजों को हटाने से सिख बरादरी पर बुरा असर कायम होगा। इस कत्ल ने सारे हिंदुस्तान को हिलाकर रख दिया। दिल्ली में सिखों के खिलाफ पुरतशद्दुद फसादात फूट पड़े। सरकारी एदाद शुमार के मुताबिक सिर्फ दिल्ली में 3000 सिख कत्ल कर दिए गए। इंतकाम और नफरत की लहर इस कदर के मशहूर कलमकार हशवंत सिंह और जनरल JS अरोड़ा जैसे नामवर सिखों को भी अपना घर छोड़कर महफूज जगह मुंतकिल होना पड़ा। इंडियन हुकूमत ने चीफ जस्टिस रंगानाथन की सरबराही में कत्ल के मुहर्रकात जानने के लिए खसूसी कमीशन कायम किया। इसकी रिपोर्ट किसी वाज़े नतीजे के बगैर गुम थी। बाद अज़ा एक और जज जस्टिस टक्कर को मुजरिमों की निशानदही की जिम्मेदारी दी गई। कुलदीप नायर के मुताबिक इनकी रिपोर्ट में इंदिरा गांधी के सेक्रेटरी दावन पर शकूक व शुबात के अलावा कुछ न था। हिंदुस्तान के पहले वज़ीर आज़म पंडित जवाहरलाल नेहरू की इकलौती औलाद और इनके सियासी वर्से की वारिस इंदिरा गांधी का जन्म 19 नवंबर 1917 को इलाहाबाद में हुआ। वो कांग्रेस की सदर मोतीलाल नेहरू की पोती और इंदिरा ने सियासत, एहतजाज और आज़ादी के नारों के माहौल में परवरिश पाई। बाप और दादा दोनों मगरबी तालीम याफ्ता और यूरोपी तर्ज ज़िंदगी के दिलदादा थे, मगर गांधी की क़ुर्बत और अफकार के ज़ेर असर इनका सियासी नज़रिया ही नहीं, रहन सहन भी बदल गया। इंदिरा के नाम के लाके गांधी से अमूमन ये समझा जाता है कि उन्होंने मोहन करमचंद गांधी से अक़ीदत की वजह से इसे अपने नाम का हिस्सा बनाया, मगर हकीकत इसके बरखिलाफ है। इसकी निस्बत इंदिरा के शोहर फ़िरोज़ गांधी की वजह से है। आला तालीम याफ्ता और पारसी घराने के फ़र्द फ़िरोज़ गांधी का नेहरू फैमिली से इब्तिदाई तारुफ इंदिरा की वालदा माला से सिविल नाफरमानी की तहरीक के दौरान हुआ। 1936 में इंदिरा तालीम के लिए ऑक्सफर्ड गई तो फ़िरोज़ लंदन स्कूल ऑफ इकनॉमिक्स के तालिब इल्म थे। इंदिरा का इनसे इलाहाबाद की मुलाकातों के बाद लंदन में भी मेल जोल बढ़ा। फ़िरोज़ गांधी की शख्सियत इंदिरा को भा गई। वो इसके नज़रियात के ही नहीं बल्कि ज़ात की भी असीर हो गई। दोनों ने इस मजबूत जज्बाती वाबस्तगी को जब शादी का रूप देना चाहा तो जैसे पूरे हिंदुस्तान में अफरा तफरी मच गई। हिंदू ब्राह्मण लड़की का पारसी ख़ानदान में शादी के सवाल पर मुखालिफत का तूफ़ान खड़ा हो गया। मारूफ अतालवी सहाफ़ी और याना फ्लैशी को दिए गए इंटरव्यू में इंदिरा गांधी ने उन्हें बताया कि इनकी शादी के फैसले पर पूरे मुल्क से खतूत के ज़रिए मौत की धमकियां मिलने लगी। इनके आबाई घर आनंदबून में खतूत के ढेर लग गए तो उन्होंने पढ़ना ही छोड़ दिया। इंदिरा गांधी की बायोग्राफी का मुसन्निफ इस बारे में लिखता है कि शुरू में नेहरू को भी फ़िरोज़ गांधी से शादी में तामिल था। वो कुछ अरसे के लिए इसे अल्तवा में रखना चाहते थे,
تاکہ اندرا کسی اور ہندو نوجوان کو پسند کر لے۔ اسی غرض سے انہوں نے اندرا کو گاندھی جی کے آشرم بھجوا دیا۔ نہرو خاندان کے لیے اندرا کا غیر ہندو سے شادی پر اصرار کوئی پہلا واقعہ نہیں تھا۔ اس سے قبل نہرو کی بہن وجیہ لکشمی پنڈت کی ایک مسلمان کے ساتھ شادی نے بھی طوفان برپا کیا تھا۔ وہ اپنے والد کے اخبار انڈیپینڈنٹ کے ایڈیٹر سید حسین کے دام الفت میں گرفتار ہو گئی تھی۔ دونوں نے نہرو خاندان کے علم میں لائے بغیر نہ صرف شادی کر لی بلکہ لکشمی نے اسلام بھی قبول کر لیا تھا۔ اسٹینلے والپورٹ اپنی کتاب نہرو میں لکھتا ہے کہ اس شادی نے ہندو مسلم اتحاد کے پرجوش حامی موتی لال نہرو کو مشکل میں ڈال دیا۔ کانگریس کے صدر کی بیٹی کا مسلمان ہو کر شادی کر لینا کٹر ہندوؤں کو ہضم نہیں ہو پا رہا تھا۔ کانگریس اور مسلم لیگ کے نمایاں رہنما اس قضیے کو نمٹانے میں لگے ہوئے تھے۔ آخرکار گاندھی جی نے ہندو مسلم تعلقات کی خرابی کا جواز بتا کر اس شادی کو ختم کروا دیا۔ سید حسین نے اخبار کی عدالت اور ہندوستان کو خدا حافظ کہہ دیا۔ وجیہ لکشمی پنڈت کی سوچ میں تبدیلی کے لیے گاندھی آشرم بھجوا دیا گیا۔ اپنی پھوپھی کے برعکس اندرا اس معاملے میں خوش نصیب ثابت ہوئی کہ گاندھی اور نہرو دونوں کو اس کے فیصلے کے سامنے سر تسلیم خم کرنا پڑا۔ 1942 تقسیم ہند تک دونوں میاں بیوی کے تعلقات مثالی رہے۔ نہرو ہندوستان کے وزیر اعظم بنے تو اندرا نے اپنی والدہ کی عدم موجودگی میں خاتون اول کی ذمہ داریاں سنبھال لی۔ وہ نہرو کی ذاتی اور سیاسی معاملات کی نگراں اور معاون بن گئی۔ اس مصروفیات کی وجہ سے فیروز گاندھی نظر انداز ہونا شروع ہو گئے، جس نے دونوں کے درمیان فاصلوں میں اضافہ کر دیا۔ ان کی زندگیوں میں تلخیاں اور جھگڑا معمول کا حصہ بن گئے۔ زریر ماسانی لکھتے ہیں کہ روسی صدر خروشچیف کے دورے ہندوستان کے موقع پر ایک تقریب میں فیروز گاندھی کو کچھ ممبران پارلیمنٹ کے ہمراہ سیکورٹی اہلکاروں نے اندر جانے سے روک دیا۔ اس توہین پر وہ تلملا اٹھے اور لوک سبھا میں اس کے خلاف آواز بلند کی۔ سن 1960 میں فیروز کی وفات تک دونوں کے درمیان تعلقات کا یہی عالم رہا۔ سن 1978 میں جب اندرا گاندھی اقتدار سے باہر تھی تو ان کے حوالے سے نہرو کے پرائیویٹ سیکرٹری M.O. متائی کی کتاب کے ایک غیر مطبوعہ باب کی اشاعت نے اندرا گاندھی کی زندگی کے بارے میں انکشافات اور اعتراضات کا سامان پیدا کر دیا۔ اس اشاعت میں اس کے اندرا کے ساتھ قریبی تعلقات کا ذکر تھا۔ معروف صحافی کلدیپ نائر نے اپنی آپ بیتی میں اس بارے میں دلچسپ تفصیل بیان کی ہے۔ ان کے مطابق ایک ملاقات میں متائی نے انہیں بتایا کہ اندرا ان سے شادی کرنا چاہتی تھی۔ جب انہوں نے اس بات کو ناقابل یقین قرار دیا، مصنف کو اس وقت حیرت کا سامنا کرنا پڑا جب برلا نے کہی ہوئی بات کی تصدیق کر دی۔ متائی کے اس انکشاف میں اللہ جانے کتنی صداقت تھی، مگر اس الزام کی قیمت اس کو راجیہ سبھا کی نشست پر ٹکٹ سے محرومی کی صورت میں چکانی پڑی۔ پنڈت نہرو نے اپنی بیٹی کی سیاسی تربیت کی آزمائش کے لیے 1959 میں اسے کانگریس کا صدر بنا دیا، جس پر انہیں اپنے بہت سے پرانے ساتھیوں کی مخالفت اور تنقید کا سامنا کرنا پڑا۔ 1964 میں نہرو کی وفات کے بعد شاستری کی حکومت میں اطلاعات کی وزارت اندرا کے لیے حکومتی تجربے کی پہلی سیڑھی تھی۔ وزیر اعظم شاستری کی ناگہانی موت نے وزارت عظمیٰ کا دروازہ بھی ان پر کھول دیا، مگر یہ مرحلہ ان کے لیے آسان نہ تھا۔ کانگریس میں بزرگ ٹولے کے نام سے معروف جہاندیدہ رہنماؤں نے ان کا راستہ روکنے کی کوشش کی، جن میں ہندوستان کے سابق وزیر اعظم مرارجی دیسائی اور سابق وزیر دفاع کرشنا مینن پیش تھے۔ کانگریس کی تاریخ میں پہلی دفعہ پارلیمانی پارٹی میں نامزدگی کے لیے ووٹنگ ہوئی۔ اندرا کو 225 اراکین کی حمایت ملی، جبکہ 149 اراکین مخالفت میں تھے۔ سن 1972 میں اندرا گاندھی اور پاکستان کے وزیر اعظم کے درمیان ایک دوسرے کے بارے میں فقرہ بازی پر تنازع اٹھ کھڑا ہوا۔ اطالوی صحافی اوریانا فلاشی کے اندرا گاندھی کے ساتھ انٹرویو میں انہوں نے بھٹو کو غیر متوازن قرار دیتے ہوئے ان کی باتوں کو سمجھ میں نہ آنے والی کہا۔ اس انٹرویو کی اشاعت کے بعد وہ بھٹو سے انٹرویو کے غرض سے ملی۔ دوران گفتگو جب اندرا گاندھی کا تذکرہ ہوا تو بھٹو نے ان کے لیے سخت الفاظ استعمال کیے۔ اوریانا فلاشی نے اپنی کتاب انٹرویو ود ہسٹری میں اس واقعے کی تفصیل بیان کی ہے۔ وہ لکھتی ہے کہ بھٹو نے اندرا کو ایک درمیانے درجے کی عورت قرار دیا جو اوسط درجے کی ذہانت کی مالک ہے۔ ان کے اقتدار میں آنے کی وجہ صرف نہرو کی بیٹی ہونا ہے۔ مصنفہ کے مطابق بھٹو نے ان سے کہا کہ وہ کبھی اندرا سے متاثر نہیں ہوئے۔ ان کی پہلی ملاقات آکسفورڈ میں ہوئی تھی۔ وہ اس تعلیمی ادارے سے ڈگری حاصل کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتی تھی۔ ان خیالات کی اشاعت کے بعد
اندرا گاندھی کی طرف سے بھٹو سے ملاقات نہ کرنے کا اعلان آ گیا۔ دونوں اطراف سے ذاتی حملوں کی وجہ سے جنگی قیدیوں کا مسئلہ کٹائی میں پڑتا ہوا محسوس ہونے لگا۔ اوریانا کے مطابق ذوالفقار علی بھٹو نے پاکستانی سفیر کے ذریعے انہیں وزیر اعظم پاکستان سے ملاقات کی تردید کا کہا۔ کچھ عرصے میں ہی ان گرما گرم بیانات کی حدت میں کمی آ گئی۔ پھر دونوں وزرائے اعظم کی ملاقات کے اعلان نے تلخی کے ماحول میں مزید کمی کر دی۔ جنتا پارٹی کی 3 سالہ حکومت کے بعد اندرا گاندھی پہلے سے زیادہ اکثریت سے برسر اقتدار آئی۔ ان کے سیاسی وارث سنجے کی موت نے اندرا کو اندر سے توڑ ڈالا۔ سنجے کی بیوہ مانیکا کے ساتھ تنازعات نے ذاتی زندگی کو اور تلخ بنا دیا۔ بحیثیت وزیر اعظم آپریشن بلو سٹار کا فیصلہ ان کی موت کی وجہ بن گیا۔ 8 جون 1984 کو گولڈن ٹیمپل میں موجود سکھ عسکریت پسندوں کے خلاف آپریشن میں 800 سکھ جنگجو اور 200 انڈین فوجی ہلاک ہوئے۔ سن 2004 میں ان کی بہو اور کانگریس کی صدر سونیا گاندھی نے اس واقعے پر افسوس کا اظہار کیا۔ کانگریس کی قیادت آج بھی اندرا کے خاندان کے پاس ہے۔ نہرو کے خاندان کی چوتھی نسل آج بھی انڈین سیاست میں موجود ہے۔ اندرا گاندھی کی زندگی جدوجہد، کامیابیوں اور ناکامیوں کی عکاسی اور تشریح تھی۔ ناظرین، اسی امید کے ساتھ کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ مزید اس طرح کی ویڈیو کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے۔